अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं गुलाम अब्बास शाह और मैं आज बात करूंगा हामिद मीर ने जो इल्जामात लगाए थे उसके बाद भारत पे क्या रिएक्शन आया, भारत का मीडिया उसको किस तरीके से दिखा रहा है और भारत में इस पे क्या चल रहा है। और साथ मैं कुछ आईना भी दिखाऊंगा कि भारत की आर्मी में, इंडियन आर्मी में जो सेक्सुअल अब्यूज के केसेस सामने आते रहे हैं उनकी हिस्ट्री क्या है। और एक पूरी यूनिट इंडियन आर्मी की गैंग रेप में इन्वॉल्व रही और 30 साल हो गए उस केस का क्या बना। और उसके साथ साथ इंडिया में मेजर जनरल रैंक के जो इंडियन आर्मी के मेजर जनरल रैंक के ऑफिसर हैं उनको यही सेक्सुअल हैरेसमेंट और रेप के चार्जेस पे क्यों फारिग किया गया, ये सारी चीजें आज मैं मीडिया में रखूंगा, आपकी वीडियो में इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले मैं बात करता हूं हामिद मीर की। हामिद मीर ने इल्जामात लगाए थे, मैं डिटेल में नहीं जाता, आपने सब सुन लिए। हामिद मीर ने तकरीर में जो कुछ कहा था उस बेहतर ये होता कि वो उनके पास अगर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन थी तो वो अदालतों में लेके जाते, और वो अगर इस तरीके से वो इल्जामात लगा के और उसके बाद इल्जामात वापस ले लेंगे तो फिर ये आप दुश्मन को फायदा देते हैं कि वो आपके इल्जामात के ऊपर खेले। हामिद मीर ने जब ये इल्जामात लगाए और उसके बाद पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर इस बात की डिबेट शुरू हुई और ये वीडियो क्लिप वायरल हुआ, तो उसके बाद भारत के मीडिया ने इस क्लिप को अपने अंदाज में लिया और उन्होंने इसके ऊपर अब तक जो जितने चैनल्स हैं उन्होंने दर्जनों ट्रांसमिशंस कर दी हैं। मैं जब आपसे बात कर रहा हूं इसके बाद भी मैं आपको बता दूं कि आज रात में भी जो प्राइम टाइम्स के उनके शोज हैं, उनके जो टीजर्स बने हैं, उसमें यही मामला डिस्कस हो रहा है कि जो हामिद मीर ने इल्जामात लगाए और वो इन इल्जामात को बुनियाद बनाकर पाकिस्तानी आर्मी और खासकर आईएसआई के खिलाफ, क्योंकि सबसे ज्यादा तकलीफ तो भारत को आईएसआई से है ना, आईएसआई के खिलाफ घनावना प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इन सारी चीजों को मैं आपके सामने रखता हूं। पहली बात तो यह है कि भारत का मीडिया क्या दिखा रहा है। भारत का मीडिया हामिद मीर के इल्जामात को लेकर, हामिद मीर के वीडियो क्लिप को लेकर पूरा आईएसआई के खिलाफ एक मुनज्जम कैंपेन चला रहा है। हालांकि उनके अंदर अपनी जो इश्यूज हैं वो इतने ज्यादा हैं कि कोरोना की वजह से जो हालात बने, लोग मर रहे हैं, सड़कों पर पड़े हैं, अस्पतालों में जगह नहीं है, इकॉनमी उनकी तबाह हो चुकी है। लेकिन नरेंद्र मोदी की हमेशा से पॉलिसी रही है कि जब भी वो किसी मुश्किल में घिरते हैं तो वो पाकिस्तान के ऊपर अपने मीडिया को, जो उनका पपेट मीडिया है, जो मैं इस वजह से, ये मैं नहीं कह रहा, ये मैं आपको बता दूं कि ये इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं और ये रिपोर्ट साबित करती है कि भारत का मीडिया कितना जेर असर है नरेंद्र मोदी के, तो वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर देता है ताकि वहां के लोगों को जो असल इश्यूज है उनके वो ना सामने पहुंचे और पाकिस्तान के खिलाफ बातचीत शुरू कर दे। हामिद मीर के क्लिप के बाद वो खसूसन आईएसआई के सरबराह जनरल फैज हमीद के खिलाफ प्रोपेगेंडा भारत का मीडिया भरपूर कर रहा है। लेकिन मैं याद दिलाता हूं कि भारत की आर्मी क्या कुछ करती रही है। ये मेरे पास रिपोर्ट्स हैं और ये रिपोर्ट्स बड़ी डिटेल रिपोर्ट्स हैं जिसमें भारत की आर्मी के कच्चा चट्टा है। सबसे पहले तो मैं आपको एक मशहूर जमाना केस हुआ था, कुन्ननपुरा इंसिडेंट। ये कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट कश्मीर में, जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है, वहां पर हुआ था 23 फरवरी 1991 में। उस वक्त जब है कि इंडियन आर्मी की एक पूरी यूनिट ने वहां पर सर्च ऑपरेशन का नाम लेकर इलाके में दाखिल हुई और उन्होंने वहां पर खवातीन का रेप किया। ये सैकड़ों खवातीन थी जिनके साथ इज्तिमाई आबरूरेजी की गई और इसका सबूत यह था कि 30 साल हो गए हैं, उसकी एफआईआर दर्ज हुई और यह केस सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, इंडियन सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। और मैं उसकी लास्ट कमेंट बताता हूं। हमें भारत का मीडिया ये भाषण दे रहा है और ये कह रहा है कि हामिद मीर ने जो बोला ये असल है, ये हकीकत है, ये सच्चाई है। हामिद मीर ने और भी बहुत कुछ बोला है, वो भी चला दें, नहीं चलाएंगे क्योंकि उनके मतलब की बात अभी हामिद मीर ने की है ना, तो इसलिए वो उसी को प्रोपोगेट कर रहे हैं। ये मेरे पास रिपोर्ट है, ये मेरे पास पूरी रिपोर्ट है उस केस की जब लास्ट हियरिंग हुई और उस हियरिंग में बीजेपी क्या कहती है। उन्होंने इसकी हेडलाइन देखें, ये लिखा हुआ है, व्हेन इट कम्स टू रेप बाय मैन इन यूनिफॉर्म द मीडिया फॉरगेट द विक्टिम इज आल्सो पार्ट ऑफ द नेशन। ठीक है, और ये नेशन मैं क्यों बोल रहा हूं, ये बोल रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में इसका दिफा किया जा रहा है इन फौजियों का, और अभी 30 साल हो चुके हैं, अभी तक इंसाफ नहीं मिला, केस चले जा रहा है। और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने ये कहा है कि जो इन यूनिफॉर्म वाले दरिंदों को, इंडियन आर्मी के जो दरिंदे हैं,
ان کے خلاف بات کرے گا یا اس ریپ کیس کے اوپر بات کرے گا یا وکٹمز کی بات کرے گا، وہ اینٹی نیشنل ہے، اینٹی نیشنل ہے، ٹھیک ہے. ہمارے ہاں یہاں پہ جو بھی اٹھتا ہے وہ الزام لگا دیتا ہے، ثابت کرتا نہیں ہے، اور اس کے بعد وہ اس کو بھارتی میڈیا خوب چلاتا ہے. وہ نیشنل انٹرسٹ میں ہوتا ہے، کیونکہ ان کے نیشنل انٹرسٹ میں ہوتا ہے نا. آگے چلتے ہیں. اچھا، ایک آپ کو اور واقعہ بھی یاد ہوگا انڈین آرمی کی، میں ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ جو میں نے انسیڈنٹ آپ کو بتایا 11، اس میں دیکھیں اب تک اگر بات کریں خالی کشمیر کی بات کریں، میں انڈین فورسز کی بات کر رہا ہوں، انڈین یونیفارم میں جو انڈین آرمی کے یونیفارم میں درندے ہوتے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. 11,240 خواتین کے ساتھ 89 سے لے کر جنوری 89 سے لے کر آج کی تاریخ تک ریپ کیا ہے باوردی انڈین آرمی کے درندوں نے. آگے چلتے ہیں. آگے کیا ہوتا ہے؟ 13 فروری 2020 یہ رپورٹ ہے. اس میں کیا لکھا ہے؟ اس میں لکھا ہے کہ انڈین آرمی کے ایک کرنل نے ایک ہاسپٹل میں، کلینک میں نرس کے ساتھ ریپ کیا. ریپ کرنے کے بعد اس کو ہریس بھی کرتا رہا مختلف ہیلو بہانوں سے بعد میں بھی. جس کے بعد یہ وہ چیزیں ہیں جو میں یہ انڈین آرمی یا انڈین میڈیا ڈینائی نہیں کر سکتا، لیکن اس پہ بات نہیں کرے گا. اس کا ریزن یہ ہے کہ بات کیوں کرے؟ نریندر مودی کو بچانا ہے نا، اس کی نااہلیوں کو، کوتاہیوں کو بچانا ہے نا. وہ جو اتنے لوگ انڈین بھارتیہ مر رہے ہیں ان کو بچانا ہے نا، تو اس لیے وہ بات نہیں کرے گا. وہ یہ ریپ کیا گیا اور اس کے بعد اس کو انڈین آرمی میں ثابت بھی ہو گیا. انڈین کی جو اس کی کورٹ آف انکوائری بنی اس میں یہ ثابت ہو گیا کہ کرنل نے، بھارتی آرمی کے کرنل نے ریپ کیا، اور اس ریپ کے نتیجے میں اس کو نوکری سے نکالا گیا. اب نوکری سے بھی نکال دیا گیا، پھر بھی تو بات کر لیتے یار. نہیں، بات تو ISI کی کرنی ہے نا، اور ہمارے یہاں پہ رہنے والے کچھ لوگوں نے ان کو زبان دینی ہے نا، اور زبان دے دی اور وہ لگے ہوئے ہیں پروپیگنڈا کرنے کے لیے. آگے چلتے ہیں. یہ تو چھوٹا کرنل تھا نا. اب میں آپ کو اوپر والے لائن پہ لے کے جاتا ہوں. میجر جنرل رینک کا انڈین آرمی کا بندہ 16 اگست 2019 کو ڈسمس ہوتا ہے. کیوں ڈسمس ہوتا ہے؟ سیکشول ہراسمنٹ کے چارجز پہ. اور وہ کرتا کس کو سیکشول ہراسمنٹ؟ کس کو کرتا ہے؟ انڈین آرمی کی خاتون آفیسر کو. انڈین آرمی میں جو جنرلز کے، انڈین جنرلز کے انڈر کام کرنے والی خواتین ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انسیڈنٹ ہوا. اور اس کے اوپر اب جو جنرل CDS ہیں، ان کے چیف ڈیفنس آفیسر ہیں جو ان کے، وہ جنرل بپن راوت اس وقت آرمی چیف ہوتے تھے. انہوں نے کہا کہ جی میں کنفرم کرتا ہوں کہ انڈین میجر جنرل کو ڈسمس کر دیا گیا ہے سروس سے، کیونکہ اس نے اپنی ماتحت اپنے انڈر انڈین آرمی کی خاتون کے ساتھ ریپ کیا تھا. اور یہ 16 اگست 2019 کے اخبارات انڈین دکھا کے دیکھ لیں. آپ کو کچھ نہ کچھ انٹرنیشنل اخبارات میں، انگلش اخبارات میں، ہندی میڈیا میں نہیں اس کو ڈسکس کیا گیا، آپ کو خبر مل جائے گی. اور جو خاتون تھی وہ کیپٹن رینک کی خاتون تھی. یہ حال ہے انڈین آرمی کا. آگے چلتے ہیں. بہت کچھ ہے، ٹائم کم ہے، لیکن ایک چلے انسیڈنٹ اور بتا دیتا ہوں. آپ کو یاد ہے کہ جنرل بپن راوت نے یہ کہا تھا کہ ہومو سیکشولیٹی بھارتی آرمی میں قبول نہیں کریں گے. یہ کیوں کہا تھا؟ مجھے ایک چیز بتائیے، آپ سمجھدار لوگ ہیں، اگر کسی جگہ پہ کوئی غلط بات یا غلط چیز یا کوئی ایسا ایکٹ ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو روکنے کے لیے اسٹیٹمنٹ دیا جاتا ہے نا. تو یہ اسٹیٹمنٹ جنرل بپن راوت نے دیا اور انہوں نے کہا کہ بھارتی آرمی میں جو گیز ہیں یا یہ جو بھارتی آرمی میں جو ہومو سیکشولیٹی ہے، اس کو یہ اناسپٹیبل ہے اور اس کو ہم قبول نہیں کریں گے اور اس کے خلاف ایکشن ہوگا. بھارتی آرمی کا یہ حال ہے اور ہمیں آئینہ دکھانے چلے ہیں، ہمیں بتانے کے لیے چلے ہیں، خود شیشے کے محل میں رہ رہے ہیں اور ہم پہ پتھر برسا رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ کر رہے ہیں، آپ یہ کر رہے ہیں. یہ سارے یہ چند انسیڈنٹ ہے، میرے پاس اتنی رپورٹس ہیں کہ جو میں بتانا شروع کروں تو شاید ٹائم بہت کم ہو جائے، لیکن یہ چند انسیڈنٹ ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. لیکن پروپوگنڈا کیا ہو رہا ہے کہ جنرل رانی، پاکستان کی آرمی، ISI نام لے کے پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے. اور بنیاد اس دفعہ وجہ بنے ہیں حامد میر، وہ حامد میر جو اب کہہ رہے ہیں BBC سے بات کرتے ہوئے کہ اگر اسد طول کے ملزمان گرفتار ہو جاتے ہیں تو میں اپنا بیان بھی واپس لے لوں گا اور معافی بھی مانگ لوں گا. بھائی اگر آپ سچے ہیں تو کیوں معافی مانگیں گے؟
اگر آپ سچے ہیں تو کیوں بیان واپس لیں گے؟ آپ اگر سچے ہیں، آپ لوگوں کے گھروں میں کی باتیں کرتے ہیں، آپ مجھے ایک چیز بتائیے کہ آپ کے پاس آپ جرنلسٹک ایتھکس کی بات کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ حامد میر صحافی نہیں ہے، میں کیوں کہوں؟ جرنلزم کرتے رہے ہیں، وہ ساری زندگی انہوں نے جرنلزم کی ہے. لیکن اب اگر وہ کسی کے ایجنڈے پہ جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، ان سٹیٹمنٹس کا فائدہ جس کو بھی مل رہا ہے، اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. میں وہ زبان، وہ الفاظ استعمال نہیں کر سکتا جو انڈین میڈیا اس وقت پاکستان کے خلاف بول رہا ہے، لیکن ان کی اپنی آرمی کس گھنونے جرائم میں مبتلا ہے، جس طریقے سے وہ روز کشمیر میں خواتین کے ساتھ ریپ کرتی ہے، اور بلکہ اپنی آرمی کے اندر جو انڈین آرمی کی خواتین ہیں ان کے ساتھ جس طریقے سے ریپ کیا جاتا ہے، اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے رکھی ہے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا. اللہ نے کے بعد.